अस्सलाम वालेकुम। पेशावर टॉक के साथ मैं हूँ उस्मान दानिश। आज बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो तौहीन अदालत दरख्वास्त दायर की थी कि जिसमें उन्होंने कहा था कि मानसेहरा में उनको जलसे की इजाज़त नहीं दी गई थी। दरख्वास्त उन्होंने इंतज़ामिया को दिया था, लेकिन उसके बावजूद तो अदालती अहकामात भी थे उसमें कि PTI को जो है अगर वो दरख्वास्त दे दे तो फिर उनको जलसे की इजाज़त दी जाए, लेकिन उसके बावजूद जो इजाज़त नहीं दी गई थी तो तौहीन अदालत दरख्वास्त जो थे वो पेशावर हाई कोर्ट में उन्होंने दायर किया था। और आज जस्टिस एजाज़ अनवर और जस्टिस इसम अतीक शाह की अदालत में जो है उनकी समाअत हो रही थी। जब समाअत शुरू हुई तो अदालत में जो दरख्वास्त गुजार वकील थे उन्होंने बताया कि अदालती अहकामात के बावजूद हमें इजाज़त नहीं दी जा रही है। ज़िला इंतज़ामिया को दरख्वास्त देते हैं लेकिन उस दरख्वास्त को मुस्तरद करते हैं। मानसेहरा में भी हुआ और फिर उन्होंने बताया कि पेशावर में भी 24 नवंबर को कन्वेंशन करना चाहते हैं और उसके लिए भी दरख्वास्त जब दी थी तो उनको जो इंतज़ामिया है उन्होंने अब दफ़ा 144 नाफिज कर दिया है, तो इसकी भी अब इजाज़त उनको नहीं है, जिस पर अदालत ने एडवोकेट जनरल को तलब किया और अदालत ने कहा कि एडवोकेट जनरल आ जाए, क्योंकि जो दरख्वास्त PTI ने पहले दायर किया था तो उसमें एडवोकेट जनरल ने अदालत को ये बताया था कि PTI पर कोई पाबंदी नहीं है और अगर वो दरख्वास्त देंगे तो जो इंतज़ामिया के जो रूल्स है उसके मुताबिक जो है उनको इजाज़त दी जाएगी, जो प्रोटोकॉल से जो SOPs है उसके मुताबिक उनको इजाज़त होगी। आज समाअत के दौरान जो है 3 बार जो है ये इसकी समाअत हुई थी। पहले जब समाअत हुई तो अदालत ने एडवोकेट जनरल को तलब किया, फिर उसके बाद एडवोकेट जनरल जब अदालत में आए तो उनके बाद जो है फिर एडवोकेट जनरल ने अदालत को बताया कि उनको मज़ीद माविनत भी फराहम करेंगे और थोड़ा टाइम दिया जाए। तो फिर चाय के वक्त के बाद जो है उसकी तीसरी बार समाअत हुई। हमारे साथ मौजूद थे तैयब साहब, सीनियर कोर्ट रिपोर्टर है, और साहब अखबार और ABN न्यूज़ के लिए जो है कोर्ट को कवर करते हो, तो हमारे साथ वो भी मौजूद है। तैयब साहब, ये बताइए कि जब दूसरी बार समाअत हुई, एडवोकेट जनरल अदालत में आया, तो फिर उसके बाद क्या हुआ अदालत में, वो अहवाल भी नाज़रीन के साथ शेयर करें। जी बिल्कुल। आज जब दूसरी बार समाअत शुरू हुई तो फिर जब इलेक्शन एडवोकेट जनरल अदालत में पेश हुआ तो उन्होंने अदालत को बताया कि मैं अब भी अपने बात पर कायम हूँ, क्योंकि जो बात मैंने कही है कि बिल्कुल PTI पर पाबंदी नहीं है तो मैं उस बात पर कायम हूँ। PTI पर कोई पाबंदी नहीं, लेकिन जो दरख्वास्त गुजार के वकलात हैं उन्होंने अदालत को बताया कि नहीं, अब भी जो है ना जो PTI है उनको मतलब जल्द से जुलूस कन्वेंशन नहीं होने दिए जा रहे हैं, मतलब उनको इजाज़त नहीं है। जिस पर जस्टिस एजाज़ अनवर ने कहा कि दीगर पार्टियों को तो इजाज़त है लेकिन एक पार्टी पर क्यों इस तरह की वो हो रही है। तो एडवोकेट जनरल ने कहा कि यहाँ पर कुछ मसले मसाइल है और सीरियस इश्यूज़ है और मतलब थ्रेट्स है, कि उस वजह से दफ़ा 144 नाफिज किए। उन्होंने कुछ डॉक्यूमेंट्स भी दफ़ा 144 के वो अदालत में पेश किए। तो फिर ये इस दौरान जस्टिस एजाज़ अनवर ने कहा कि सूबाई हुकूमत और इलेक्शन कमीशन तो फेल हो गए हैं कि वो फेयर यानी फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराना चाहते हैं, तो उसमें तो वो फेल हो गए हैं, तो क्यों ना चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बुलाया जाए। फिर उन्होंने समाज में है ना वो मुलतवी कर दी और ये कहा कि जो दीगर पार्टीज़ है वो भी जब जलसा करते हैं, कन्वेंशन करते हैं, तो SOPs जो है उसके मुताबिक वो जो डिप्टी कमिश्नर है वो उनको एक एफिडेविट देता बिल्कुल है और उस पर दस्तखत करते हैं कि रियासत के खिलाफ बिल्कुल SOPs मतलब उन्होंने SOPs का हवाला दिया ना। तो ये जब तीसरी बार समाअत शुरू हुई, मतलब ब्रेक के बाद 12 बजे के बाद जब तीसरी बार समाअत शुरू हुई तो उसमें ये बातें हुई हैं, मतलब उन्होंने SOPs की बात की और अदालत को बताया कि तमाम पार्टीज़ SOPs के तहत जलसे कर रहे हैं। तो इस पर जस्टिस एजाज़ अनवर ने कहा कि मतलब PTI के लिए कोई SOPs कोई एफिडेविट है, तो उन्होंने अदालत को यही बताया कि उन्होंने ये कहा कि जो डिप्टी कमिश्नर है बिल्कुल वो एफिडेविट उन्होंने दिए, लेकिन PTI वाले जो है वो नहीं दे रहे हैं, दस्तखत नहीं कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी जब कन्वेंशन कर रही थी तो उनके जो रहनुमा थे उन्होंने उस पर दस्तखत किया और उन्होंने अदालत में वो भी पेश कर दिए, लेकिन ये कहा कि जो SOPs है उस जो एफिडेविट है उस पर PTI वाले दस्तखत नहीं करते कि रियासत के खिलाफ जो है वो तकारीर नहीं। और इस दौरान जस्टिस
نظر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو ڈپٹی کمشنر ہے اگر اس نے ایفیڈیوٹ دی ہے تو پھر تو ہم اس طرح کرتے ہیں کہ ڈپٹی کمشنر کو طلب کرتے ہیں کہ انہوں نے دی بھی ہے پی ٹی آئی کو جو ایفیڈیوٹ ہے یا نہیں، تو اس کے بعد جو ہے پھر ساتھ ساتھ انہوں نے جو درخواست گزار وکلاء تھے ان کو بھی یہی کہا کہ آپ الیکشن کمیشن کیوں نہیں جاتے، ہر مسئلے کو عدالت میں لے کے آتے ہو، تو ان کو بھی عدالت پھر انہوں نے کہا کہ برڈن دی ہے، جرنل کو بھی کہا کہ اگر آپ لوگ اس طرح کی ان کو اجازت جب نہیں دیتے تو وہ عدالت آئیں گے، جو ہے وہ عدالت پر آ جاتی ہے اور کیسز جو ہے وہ عدالت بھی کہا کہ آپ عدالت جائیں، بالکل زیادہ ہے پہلے سے، اور پھر اگر اس طرح کے کیسز اس میں ایک یہ بات بھی ہوئی کہ ایڈوکیٹ جنرل نے عدالت کو یہ بھی بتایا کہ جو تھریٹس ہے اور سیریس مطلب مسائل ہے یا مطلب سیکورٹی مسائل ہے پشاور میں، تو اس حوالے سے اجلاس بھی جاری ہے ڈپٹی کمشنر، جب وہ رپورٹ آ جائے تو ہم اس کے بنا پر پھر آپ کو رپلائی جواب جمع کریں گے عدالت میں۔ کافی انٹرسٹنگ ریمارکس بھی تھے جسٹس اعجاز انور کے، جب ایڈوکیٹ جنرل نے یہ کہا کہ سارے جو ڈپٹی کمشنر ہیں ان کو طلب کیا ہے اور ان کا جو ہے اجلاس ہوگا، تو اس پر جسٹس اعجاز انور نے کہا کہ جو ڈپٹی کمشنر ہے وہ کہاں سے آرڈر لے رہے ہیں، اوپر سے آرڈر لے رہے ہیں، تو اس وقت جو ہے پھر عدالت میں جو ہے جو لوگ تھے جو درخواست گزار وکلاء تھے انہوں نے کہا کہ اوپر تو صرف اللہ ہے لیکن پتہ نہیں ہے کہ ان کو کون جو ہے وہ آرڈر دے رہا ہے، تو اس پر جو ایڈوکیٹ جنرل تھے انہوں نے عدالت کو بتایا کہ آئین پر جو ہے وہ عمل ہوگا، آئین اور قانون جو کہتا ہے اسی پر عمل ہوگا، اور پھر عدالت میں جو ہے پھر ٹی بریک کے بعد جو ہے جب پھر سماعت دوبارہ شروع ہوئی تو اس وقت عدالت میں جو ہے کافی زیادہ رش بھی تھا، جو پی ٹی آئی کے جو وکلاء تھے وہ بھی اس وقت موجود تھے اور سارے جو ہے، تو اس وقت جب الیکشن کمیشن جو ہے اس پر بھی بات آ گئی کہ جو نگران حکومت ہے وہ اور الیکشن کمیشن جو ہے وہ بھی اپنی جو ذمہ داری ہے اس میں تو ایسا لگ رہا ہے کہ وہ فیل ہو گئے ہیں، کیونکہ جو الیکشن ہو رہا ہے تو پھر ایڈوکیٹ جنرل نے عدالت کو جب بتایا کہ لا اینڈ آرڈر صورتحال جو ہے وہ خراب ہے اور اس وجہ سے جو ہے پشاور میں دفعہ 144 نافذ کی گئی ہے، تو اس پر جسٹس اعظم نے کہا کہ پھر تو الیکشن جو ہے اس کو ملتوی کرے اگر حالات نہیں خراب ہے، کیونکہ الیکشن ہوگا اور اس کے درمیان جو ہے دوران آپ 144 نافذ کریں گے، تو اس دوران جب ایڈوکیٹ جنرل نے کچھ لیٹرز سیکورٹی حوالے سے اور یہ جو دفعہ 144 ہے اس حوالے سے کچھ لیٹرز عدالت میں پیش کیے، تو جب وہ عدالت نے دیکھے تو انہوں نے کہا کہ اس میں تو اتنی سیریس کوئی نہیں ہے، اور اس طرح تو ہمیں بھی ججز کو بھی ڈرانے کے لیے کہا جا سکتا ہے کہ سیکورٹی مسئلہ ہے آپ پھر نہ جائے یہ اس طرح، تو سیکورٹی حوالے سے بھی بات ہوئی آج سماعت کے دوران، اور ڈپٹی کمشنر کی جو اجلاس شروع ہے اس حوالے سے بھی بات ہوئی، اور عدالت نے یہ بھی کہا کہ آپ رپورٹ پیش کریں، اگر نہیں تو پھر ہم نگران وزیر اعلیٰ کو اور چیف الیکشن کمشنر کو بلا لیتے ہیں اور ان سے پھر ہم ایک یقین دہانی لے لیتے ہیں کہ کیوں ایک پارٹی پر جو ہے نا وہ پابندیاں ہیں اور دیگر پارٹیاں جو ہے نا وہ کر رہی ہے مطلب جلد سے جلوس کر رہی ہے۔ یہ تو پی ٹی آئی کے علاوہ جو ہے پیپلز پارٹی نے بھی جلسہ کیا، مولانا وزیر احمد کے جلسے کی بات بھی عدالت میں ہوئی کہ پرسوں بھی ایک بہت بڑا جلسہ ہوا تھا جس میں جو ہے پھر ڈپٹی کمشنر جو ہے انتظامیہ کو کوئی مسئلہ نہیں تھا اور پولیس جو ہے وہ حرکت میں آ گئی تھی، تو یہ بات بھی عدالت کے اندر ہوئی ہے، لیکن اب عدالت نے آخر میں یہ کہا کہ جو ایڈوکیٹ جنرل تھے انہوں نے کہا کہ اجلاس ہو رہا ہے، جب اجلاس ہوگا اس کے بعد جو کچھ ہوگا تو اس کو رپورٹ جو ہے وہ عدالت میں وہ پیش کریں گے، اس سے عدالت جو ہے اس کو آگاہ کریں گے، تو اس پر عدالت نے پھر کہا کہ اگلی سماعت پر جو ہے آپ اگر عدالت کو آپ مطمئن نہیں کر سکے تو پھر جو نگران وزیر اعلیٰ ہے اس کو ہم بلائیں گے، پرسنلی جو ہے اس کو پیش ہوں گے عدالت میں، اور جو چیف الیکشن کمشنر ہے انہوں نے یہ بھی کہا کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہے ان کو بھی ہم بلائیں گے اور ان سے بھی پوچھیں گے کہ جو صاف اور شفاف انتخابات ہیں اس کے لیے جو ہے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں، کیونکہ اب تک جو ہے تو ایک پارٹی کو جسٹس اعجاز انور نے یہ بھی کہا کہ ایک ہی پارٹی کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، تو اس پر جو ہے اب جو سماعت ہے وہ جمعرات کے دن تک جو ہے وہ ملتوی کیا گیا ہے، اور اس میں ایڈوکیٹ جنرل جو ہے وہ پھر عدالت کو آگاہ کریں گے کہ جو اجلاس ہوا ہے، جو امن و امان کی صورتحال ہے اس حوالے سے بھی عدالت کو آگاہ کریں گے۔ آپ کو یہ بتاتا چلیں کہ جو دفعہ 144 نافذ کی گئی ہے پشاور میں تو 7 دن کے لیے ہے، اور اس کے حوالے سے
ایڈوکیٹ جنرل نے عدالت کو یہ بتایا کہ سیریس ایشوز تھے، اس پر جو ہے پھر جو انتظامیہ ہے انہوں نے 144 نافذ کیا ہے۔ تو اب جمعرات کے دن اس کیس پر جب سماعت ہوگی، جو بھی اس کا احوال ہوگا تو اس کو بھی آپ آگاہ کریں گے۔ اس وقت کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔